कली माँ का मंदिर किसी का नाम मुझे लेना ना पड़े यार बार बार आपको, आप लोग कली माँ का ऐसे मेरे मुंह से कुछ गाली मतलब वगैरह निकल जाएगी, इसलिए जो है ना आप मेहरबानी ये करेंगे कि आप जो है ना खुद बोलेंगे, माइक अपने खोल लें और बोलें, किसी का नाम मुझे लेना ना पड़े, ठीक है। शाबाश। सिल का माना क्या हुआ? जाओ मिलाओ। बैना इनके दरमियान जो दरमियान। कलिमा। बोले दरमियान कलिमा का मतलब क्या हुआ जी? कलिमा, जुमले कलिमा जुमला नहीं होता, ना कलिमा लफ्ज हो रहा, लफ्ज, हाँ लफ्ज। अच्छा, फी अलिफ, इसमें अलिफ में जुमला अलिफ को वमा और वमा, इनके वमा का, वमा का मतलब क्या बताया? और और जो हाँ, युनासिबुहा, मुनासिब मुनासिब उसके लिए हो मुनासिब किसका, उसके मुनासिब हो। ये हाँ कहाँ जा रही है? हाँ पीछे कलीमा पे, वाले कलीमा की तरफ जा रही है। शाइन शाबाश। उसके मुनासिब हो यानी उस लफ्ज के मुनासिब हो, किस में? बे में, अलिफ और बे है, ठीक है। अलिफ में जो कलीमा होगा वो मुनासिब होना चाहिए बा के साथ। ले तसीरा का मतलब क्या है? तस्वीरा ले तसीरा। शाबाश, ये पहले पहली दफा आया है। ले तसीरा के हो जाए, के हो जाए, इसको लिख लो अपने पास अहबाब। सारा यसीरो हो गया, हो रहा है। लितसीरा के हो जाए, ताबीरन वाहिदन, एक फ्रेज बन जाए, कि एक फ्रेज बन जाए, इसको समझो लफ्ज लफ्ज को। शाबाश। बताएं जी, अब उल्बा का बताएं। डब्बा नहीं, बता रहे हैं कि आगे भी बताना, के मिल साथ मिलाओ कुछ। मिल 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 उर्वत, मिल नमक का डब्बा। आगे जी, तबको, बैद तबको बैद, क्या मतलब हुआ बताओ ना, मतलब ये। बैद अंडों की टोकरी शाबाश। फसलो, वो क्रेट या क्या मतलब हो गया फसल जो है? ट्रेस है गर्मी का फसल मौसम, गर्मी का सीजन। दरजतुन गर्मी का मौसम गर्मा कर हरारा, हरारत दर्जा हरारत, तहत सिफर, सिफर के नीचे। कपड़े खमसून, हम सोना दिनार है खमसून किताब दिनारन, किताब किताबों, 50 दिन, ग्रामर की ग्रामर की किताब किताब, ग्रामर की किताब। जी ये सवाल क्या बना, सवाल क्या है? लफ्ज लफ्ज समझाओ। लाओ दा का मतलब क्या है? रखो, लाओ रखें, अलामा, पुट रखो अलामत अलामत इकरास, रखो अलामत अलामत इकरास, रखो अला इस पर अला मत कलिमातिल गरीबा, मतलब अजनबी फिर अला कब कलीम लफ्ज के सामने। कलीम कलीम शाबाश जी। चारों में से कौन सा है और क्यों है? ये बाईस बाईस कलर है बाकी सारे सब भाई वेजिटेबल्स तो नहीं अंडा मैंने है, नमक, ये सारी बस्तल टमाटम प्यार ये हो गई वेजिटेबल्स बईद बईद हाँ। शाबाश। इस दूसरे में, दूसरे शुक्र में बताएं, दूसरे में क्या है? प्रेस शुक्र शुक्र बाकी ने। सब कपड़े वगैरह मुक्त से ये मुक्त मुक्तल मुक्तल, बाकी सब माँ वाले कसम मुक्तल, देखना मुक्तल का माना क्या है? वेट, गीला, मतलब भीगा भीगा हुआ इसके अंदर या ठीक हुआ, भीगा हुआ, वेट। है शाबाश जी। चार में मुतदिल मोतदल जी, क्योंकि बाकी ये सारे मौसमों के नाम है जी। दे मौजम मिला फल मिला निकालो, मौत मौत किताब, दफ्तर, आलम क्यों आलम निकालूं मौजम? सब बाकी सारे स्टेशनरी है मौजम। और मौजम डिक्शनरी है ना? सर चलो डिक्शनरी चलो, पता नहीं क्या है इसमें। अच्छा जी, अलबर्रो इसमें कौन सा है? अलबर्रो शाती बैत में ऐसा मिले नहीं। अच्छा मेल, मेल क्यों? नहीं मेल तो खाने की चीज है ना, हल बाकी सारे जगह हैं। मिल अच्छा इसमें क्या है? रबे
रॉबे। शाबाश शाबाश जी, जरा बताइएगा इसमें सर, सवाल सवाल बताइएगा जी। اختاري القليمات صحيح اختر كما صحيح معنى، اختر لو ربطني لو اختر سمعني كما معنى كيا ہے، ذرا اونچا بولیں گے مائک کے قریب ہو کے بھائی؟ چوز لو تو یہ راب یہ تحمل کرو اختر کا معنی ہوتا ہے چوز کرو، اختیار کرو، چوز کرو۔ اچھا کلمۃ الصحیحہ صحیح لفظ، اچھا پھر کیا ہے؟ صحیح لفظ ہے نا، کیا کہہ رہی ہیں بتائیں؟ واكتبها وَقْتُبْهَا لکھو فی وَقْتُبْهَا الفراغ یعنی وَقْتُبْهَا خالی کا معنی جگہ کیا پر ہے؟ خالی جگہ لکھو، پر اس لکھو یہ ہاں کہاں جا رہی ہے؟ اس کو لکھو کلمہ صحیح حافظ، کلمہ صحیح یہ فراغ کیا ہے؟ فراغ، خالی جگہ خالی یا جگہ۔ لو بھائی صاحب، اب بتاؤ اس میں کون سا لگاؤں؟ تريد اي معجم تريد، في معجم تريد تريد اگے آخر آخر اخر أيضا ماذا أيضا تريدون؟ هل تريد شيئا آخر ماذا أيضا أين طبق اين الملح طبق الذهب؟ ملح طبق البيض ہوتا ہے، ملح کا علبہ ہوتا ہے، علبہ۔ أين شاباش، تفضل أي تفضل، خدمة أي دينا اي خدمة، أي خدمة، اي خدمة ہوتا ہے، کوئی خدمت میرے لائق۔ كيف الجو كيف في الجو في الخارج؟ خارج، خارج باہر، کون سا موسم، کیسا موسم جی؟ یہ کیا لکھا ہے؟ صحيح صحح لفظ ہے، یہ آرڈر ہے، دیکھو صحح ٹھیک صحيح کرو، صحیح کرو۔ دیکھو نا، صحیح تو سب کو آتا ہے صحیح کہنا، لیکن صحح کا معنی کیا ہوگا؟ ٹھیک کرو، صحیح کرو۔ الاخطاء کا معنی کیا ہے جی؟ غلطي غلطیاں۔ پھر کلمات، کلمات کا معنی کیا ہے؟ الفاظ الفاظ الفاظ۔ التي کا معنی کیا ہے؟ ان میں سے جو، التي کا جو مطلب ہوتا ہے جو، یا الذي کا یہ جو مؤنث ہے، الذي کا مؤنث ہے، جو تحتها تخت تحتها تحتها دیا گیا ہے نیچے تحتها کا مطلب ہے اس کے نیچے، کس کے نیچے؟ اس کے نیچے کسے ہیں، کس کے نیچے؟ کلمہ کے نیچے کلمات، کلمات کے نیچے۔ شاباش، دیکھو یہ ضمیریں جو ہوتی ہیں، یہ ضمیریں یہ قریب جاتی ہیں، قریب قریب جاتی ہیں، اسم تلاش کرتی ہیں۔ جو پہلا اسم آتا ہے نا، پہلے اس پہ شک ڈالو کہ یہ شک کسی کا ہوگا۔ اچھا، خطن کا معنی کیا ہے؟ عبارت لکھی ہوئی خط جو لائن لکھی ہوئی لائن، ہے لائن ڈالو، لائن ڈالو، اس کے نیچے لائن لگاؤ۔ اريد الطبقة، او سوری سوری، اوپر کیا لکھا ہوا ہے؟ صح گئی الاخطاء في كلمات التي تحتها خط، جس کے نیچے لائن ہے نا اس کو ٹھیک کرو کہہ رہے ہیں۔ اريد الطبق البيت، تو طبق کو ٹھیک کرو۔ الف لام نہیں تھا الف لام هٹا دو، صبح یہ آپ نے البيت نہیں، یہ آپ نے نہیں پڑھا ابھی تک نا، کل میں نے آپ کو گرامر سکھانی ہے انشاءاللہ۔ یہ دیکھو طبق البيت، میں نے کہا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، جس میں کا کے کی آیا کرے اس کا پہلا لفظ الف لام کے بغیر ہوتا ہے۔ رسول اللہ، اللہ کا رسول، جیسے ہم کہیں گے حب المساکین، حب المساکین، رب العالمین۔ تو یہ سب جو ہے کا کے کی والے ہیں، تو پہلا لفظ الف لام کے بغیر ہونا چاہیے۔ اچھا جی، دوسرا بتائیں، اريد صوبا الابيض، صوب کی بات کیا کروں یہاں پہ؟ اريد इसको अलीफ हटा दे صوبا، सऊबुल صوب، अलीफ हटा देना सऊबुल अभियान तो देखो फिर क्या क्या माना एक बनेगा? फिर तो कपड़ा बनेगा सफेद का कपड़ा, ऐसा तो नहीं कर सकते ना। सऊबुल अभियान होगा
حليف العمدان. الصوب الابيض، دیکھو الصوب الابيض، الصوب الابيض ہم نے کہا تھا کہ دونوں ایک جیسے الصوب ہونے چاہیے، یہ ابھی ابھی کو بتانا ہے آپ کو انشاءاللہ، پریشان نہ ہو، خیر آپ نے زیادہ نہیں پڑھا ہوا. اچھا جی، پھر اس کے بعد ہے المطلوب 50 ریالا، خمسون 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 پلس یو آگے کیا ہے؟ انا ان المزلہ تركته في السيارة، کیا ٹھیک کروں؟ خمسون ریالن ہاں تركتها ہاں تركتو ہاں، اس کو ہاں لگانا ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ مزلہ جو ہے نا یہ مؤنث ہے، مزلہ مؤنث ہے، تركتو ہاں في السيارة، اس کو چھوڑا ہو. ہاں ہاں جی. في اچھا جی، السيارة کم درجہ حرارت، درجہ حرارت 40، کیا لکھوں یہاں پہ؟ أربعون 40 لکھنا ہے بس. أربعون اچھا بكم صوب ب 30 دينارا، کیا لکھوں یہاں پہ؟ دينارا ایسے دينارا دينارا. دينار یہ آخر جملہ بولیں ذرا، اس میں کیا غلط ہے؟ ماذا نفعل؟ ماذا نفعل؟ نبقى الليل في البيت في البيت، في البيت ہوگا، یہ دیکھو في البيت ہوگا، في البيت. اچھا في اچھا البيت جی، گھر میں یہ کیا لکھا ہوا ہے ذرا بڑے، ذرا اوپر والا کیا لکھا ہوا ہے، یہ کیا لکھا ہے؟ مکمل کریں اکمل اکمل، اکمل مکمل کا مطلب کریں ہوتا ہے پورا کرو. اکمل یہ کیا ہے؟ بد اے دیوان بیوا دے کا مطلب ہوتا رکھ ہے کر ساتھ رکھنے سے، رکھنے سے پورا کرو، رکھنے سے. الکلمہ، الکلمہ تو صحیحہ، درست کلمہ. مما بین قوسین، مما یاد ہے نا، مما ورزقناہم ومما رزقناہم، جس سے ہم رزق دیتے ہیں اس میں سے. جو ہاں اچھا جی، تو یہ ہو گیا ہمارے پاس اوکے کوسین، کوسین کا مطلب ہوتا ہے ٹو بریکٹس. اريد قميص قميص سن ہوگا، اريد قميص قميص سن، قميص قميص سن. قميص اچھا آگے کیا ہے؟ الصوب تو یہاں کون سا رول ہے کمیشن کیوں آیا ہے الثوب بثلاثون اريد کے بعد نا، اريد کے بعد اس قسم کا آتا ہے، دیکھو یہ دیکھ رہے ہیں، یہ منصوب ہوتا ہے ایسے، واحد آئے گا اور منصوب آئے گا. اريد معجمن، یاد ہے؟ اريد Yes. كتابا، اريد قلما، ایسا آتا ہے، Okay. واحد اور منصوب ہونا چاہیے. اچھا یہاں پہ دیکھو کیا لگاؤں گا میں، اصوب بی لگاؤں، سلاسینہ. سلاسینہ کیوں لگاؤں گا؟ اس لیے کہ با حرف جر ہے، یہ اس کو اس حالت میں لے آتا ہے، سلاسینہ میں لے آتا ہے. اچھا جی آگے کیا ہے؟ صوب کا مبتلون، ہاں أين المعطف؟ شاباش. نذهب إلى الشاطئ، الشاطئ. أريد المعجم العربي، العربي. يا فاطمة تفضل، تفضلي السمك والدجاجة. السمك والدجاجة. چلو بھئی اب یہ دیکھو ذرا، سوال ہے جی کہ یہاں ریڈنگ کرنی سر ہے، شاطی کا شاطی بیچ کو بولتے ہیں، بیچ کو، ساحل سمندر کو. جی یہ کون پڑھے گا، کون جواب دے گا؟ جی فکر اور پڑھو الفکرا فکرے کو ثم پھر عجیب و جواب دو بنیم ہاں کا او بلا یا پھر نا کا. جی پڑھے. میں پڑھوں؟ هذا فصل الشتاء الجو بارد جدا والسماء تمطر الآن أسرة جميل في البيت وجميل لم يذهب إلى العمل في المدينة المطر كثير في الخارج جميل يقضي اليوم في البيت يقرأ القرآن فيذهب غدا في الصباح الى العمل ان شاء الله. جی اب بتائیں، شاباش.
الجو بارد جدا، ये ठीक है بارد عرب. بنا نعم نعم بنا نعم نعم بنا بولنا. आगे दूसरा बोले. هذا فصل خريفي بلى لا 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 لا. لا आगे जी आगे. السماء تمطر الآن شاباش. نعم آه نعم يس نعم نعم آه جميل وأسرته في السوق لا نو لا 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 جميل يقضي اليوم في العمل لا نو لا لا جميل يقرأ القرآن في العمل يا لا نعم المطر قليل في الخارج يس لا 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 النذر كثير. قليل نعم قليل نجي كثير لا تو يه بلا بلا लो भाई खत्म. अब देखो ना इसमें बहुत सारे आपके नंबर आने चाहिए थे, देखना चाहिए था हमें कि कौन क्या कितना किसी को आता है, लेकिन वो उस तरह हुआ ही नहीं. यहाँ पे कर दिया तो फिर आपको भूल जाएगा. दे दिया करें आप नहीं इसका इसका हम टेस्ट लेंगे इंशाल्लाह, फिर दोबारा टेस्ट ले लेंगे, कोई परेशानी की बात नहीं है. नो वरीज, एक टेस्ट ले लेंगे फिर अच्छा रहेगा. चलो इंशाल्लाह फिर हम कल यहाँ से पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला. आपने कुछ लिखा है क्लास में यहाँ? नाम जी, नेटवर्क प्रॉब्लम है बारिश की वजह से. तो ये ये खुद बच्चों से लिखना होता है या आप असाइन करते हो नहीं, आप खुद से लिखना होता है, कुछ ना कुछ शेयर करना होता है. तो मैंने भी लिखा है आज, ये देखो ये बच्चों को सिखा रहा था, तो ये ओके देखो कितना अच्छा आ गया है. इस तरह भी लिखा करो. यस इसके सारे लफ्ज आते हैं, अब आपको सारे लफ्ज आते हैं सर? ये यस फी है मल अब मकतबा. देखो, फी हा उसमें, फी हा इन इट, उसमें मलअबुन प्ले ग्राउंड है, वो मकतबा और लाइब्रेरी है. अच्छा जी, मदरसा की तरफ कर रहे हैं ना मदरसा. हाँ जी हाँ, उसकी तरफ जा रहे हैं. अच्छा जी, तानिया ने लिखा है कि हाजा फसलुर रबी, इसको जरा पढ़िएगा तानिया. सर आज हमारा इंटरनेट का मसला है तो मेरी आवाज बार बार कट जानी खैर है, खैर सुना है. हाजा फसलुर रबी सर ये जो आप कल रीडिंग करवाए थे ना आप और आपने कहा था कि अल्फाज को बदल के लिखिएगा ये मैंने वो लिखा है हाजा शाबाश. फसलुर रबी असमाउ असमाउ मुशमिस अलान उसरतु मुहम्मद फिर शक्का इब्राहिम लम यजहब इब्राहिम की जगह मोहम्मद लिखना था मोहम्मद लम यजहब इलसूक الظهور كثير في الخارج محمد يقضي يوم الإجازة في المسجد يحفظ القرآن أو يسمع الدرس يوم بعد غدا في المساء سيذهب محمد إلى السوق إن شاء الله ये क्या है, यौम बाद गदन फिल मसा, क्या चीज है? मसा शाम नहीं ये जुमला क्या बना, यौम बाद गदन फिल मसा. परसों शाम को بعد غدا في السماء हाँ बाद गदन काफी शाम है, के बाद बाद गदन फिल मसा. कल लेकिन आप की देखो शाम ना, आपने फुल स्टॉप क्यों लगाया हुआ है यहाँ पे जगह जगह पे? इसकी कोई समझ नहीं आ रही कि ये किसके साथ आपने लगाया हो, क्या क्या कहना चाह रहे हैं. सैयद मोहम्मद, इसमें फुल स्टॉप ना लगाया करो. सर इसमें जहूर का मिलता होगा जुहूर का मामानी मतलब है, जुहूर का जहूर मतलब क्या है आसमा? फूल जुहूर का मतलब, वो हाँ फूल फूल होते हैं, नहीं फ्लावर्स, गुलाब फ्लावर्स. अच्छा तानिया ये भी पढ़ दो जरा. तानिया पढ़ो. अच्छा, हाजा फसल सैफ अलजव हार हाजिह अय्याम, हाजिह अय्याम होना चाहिए. हमने कहा था कि अय्याम मुअन्नस है. हाजिह अय्याम दरजतुल हरारती अलआन 29, उसरतु अहमद तकदी अलउतला फिल हदीका. ठीक है जी, अहमद अहदरा अम अहदरा तौबिला व मजल्ला व अहदरा अल असीर व फाकिहा व सलता. ये फाकिहा में एक हार और बढ़ा दो. अहमद यरसमो सूरतन फिल खैमा. शाबाश, पेंटिंग कर रहा है खेमा के अंदर. सालेहा ने भी कुछ उस्ताजी लिखा. जी सालेहा जी, सही है, जमा जिसकी भी होगी वो हो जाएगी, जैसे ये हमने या कल जाम भी हो या पढ़ा था, हम शाम. तो रोजाना पढ़ते हैं ना.
हमने कल कहा था कि हमने आकिल और गैर आकिल में तकसीम कर दिया है, ठीक है? ये तकसीम कर दिया है, आकिल का मतलब होगा इंसान, मलक यानी के फरिश्ते और अल्लाह, ये आकिल कहलाते हैं तीन, और गैर आकिल जो है इसमें नबातात, जमादात और हैवानात, ये सारे गैर आकिल जो है ना, अब इनकी जो जमा होती है ना, इनकी जमा वो मुअन्नस होती है, अगरचे वो मुजक्कर होते हैं, जैसे शजर है, शजर इसका जो जमा होगी ना, उसकी जमा वो क्या होगी, अशजार, ये मुअन्नस होगी, यौम मुजक्कर है लेकिन अय्याम मुअन्नस है, इसी तरह हजर है, हजर मुजक्कर है, अहजार मुअन्नस है, इस तरह ये बात हमने कही थी। असाले हाँ पढ़ो, है क्या लिखा है? तो नीचे करेगा, मुझे शो नहीं हो रहा। हाँ, सयबदाउ इख्तबारात फी जामियातना बाद बुकरा हुआ इख्तबार अव्वल लिमवाद अल अरबिया अल इंजलीजिया मतन दरासा अरबिक इंग्लिश टेक्सट स्टडीज लम उजहिज अल इख्तबार हत्ता अल आन सौफा उजहिज गदन इंशा अल्लाह الشيء الواحد يعجبني عن اختبارات هو ذلك في الأسبوع الاختبار ليس علينا حضور المحاضرات نحن نحضر في الاختبار فقط أكتب الورقة الامتحان بسرعة وأخرج من الصف بعد ذلك قضيت بعض الوقت في الجامعة وأرجع إلى البيت مبكرا. جميل جدا ما شاء الله. اچھا علی انجلیزیہ، یہاں پہ علی انجلیزیہ لکھا کریں، سیاب دا دیکھو، علی اختبارات جو ہے مؤنث ہے، اختبارات مؤنث ہے، تو یہاں پہ تبدا ہونا چاہیے، ستبدا، اور یہ حمزہ آخر میں جو ہے نا الف کے اوپر لگائے، ستبدا الاختبارات، الاختبارات لکھو، ٹھیک ہے؟ چونکہ امتحانات ہو رہے ہیں نا، تو پتہ ہے سب کو، ستبدا الاختبارات فی جامعتنا بعد بكرہ، دیکھو نا بعد بكرہ سے پہلے آپ نے کوما لگا دیا. دیکھو آپ کہیں گے الاختبار الاول بعد بكرة في مواد العربية، ٹھیک ہے؟ تو الاختبار الاول شروع یہاں سے شروع کریں، بعد بكرة بعد میں لکھیں، طيب الانجليزية پورا لکھیں، الانجليزية کہ کیا ہے، متن الدراسة کیا ہوگا یہ؟ Arabic English textual studies یہ ٹیکسچوئل پتہ نہیں کیا، کون سی سٹڈی ہوتی ہے، مجھے کیسے پتہ سر لگے؟ میں عربی کو انگلش میں کنورٹ کر کے پڑھتے ہیں، ہاں تو یہ جیسے جیسے ترجمہ، اخبار کو کا ہوگا انگلش نا، یہ ترجمہ کا ہوگا نا، جی تراجم، یہ اپنے تراجم لکھنا ہے، تراجم، تراجم من انجلیزیہ الى العربیہ، یا جو بھی آپ کہیں گے، چلو جس طرح بھی خیر ہے. لم اجهز الاختبار حتى الان، میں تیاری نہیں کی ابھی تک ٹیسٹ کی، سوف اجهز غدا ان شاء الله. اچھا اجهز کے بجائے استعید کا لفظ بڑا بہترین ہے یہاں پر، انا سوف استعید غدا ان شاء الله، سوف اراجع الدروس ان شاء الله، اراجع، سوف اراجع، اچھا سر لکھیں گے کیسے واجب اراجع کا مطلب ہوتا ہے ریوائز کروں گی، ٹھیک ہے؟ اراجع، دیکھو اراجع، ٹھیک ہے، سوف احفظ، اراجع، یہ دیکھو اراجع، ریوائز کروں گی، یا کہیں گے سوف احفظ، میں حفظ کروں گی، حفظ کروں گی، یاد کروں گی، اور بہت سارے ماس. اچھا اشیع الوحید، اشیع الوحید لکھو یہاں پہ، اشیع الواحد کی جگہ نا وحید لکھو، وحید کا مطلب ہوتا ہے اکلوتی، اکلوتی چیز جو ہے، یعجبنی عن الاختبار، عن الاختبارات، یہاں پہ الف لام لگاؤ، عن الاختبارات، ہوا ہوا ذائقہ کی ضرورت نہیں ہے، فی الاسبوع لیس علینا حضور المحاضرات، دیکھو الشیء الوحید الذي، الذي یہاں لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، الشیء الوحید الذي يعجبني هو، اچھا في الاختبارات، دیکھو في الاختبارات يعجبني في الاختبارات هو ان، ان یہاں پہ لکھنا ہے هو ان، هو ان ليس علينا حضور المحاضرات في الاسبوع الاختبار، في اسبوع الاختبار، یہاں اسبوع سے الف لام ہٹا دو، یہ في الاسبوع الاختبار کو آخر میں لکھتے ہیں،
اور اس کو شروع میں لکھتے ہیں صحیح لیس ہے. علینا حضور المحاضرات فی الاسبوع الاختبار. اچھا نحن نحضر فی الاختبار فقط، علینا ان نحضر فی الاختبار فقط. علینا، علینا کا مطلب ہوگا وی ہیو ٹو، او اکتب الورقۃ الامتحان، امتحان ورقہ. دیکھو نا یہ معنی نہیں بنے گا اس طرح، یہ ورقہ سے الف لام ہٹا دو، کا کے کی لینے کے آنا چاہتی ہو نا تو پہلے لفظ کو اٹھایا کرو، ہٹایا کرو. ورقۃ الامتحان بسرعہ واخرج من الصف، بعد ذلك قضيت بعض الوقت في الجامعة وأرجع إلى البيت مبكرا. شيك، شاباش شاباش. يا أخزام ماما أنا بكرة غدا، كل ايه كي معنى ما ٹھیک ہے. کاشف نے پھر کچھ نہیں لکھا، پھر کچھ نہیں لکھا. بس بھائی جو لکھے گا صرف وہی کمائے گا، یہ ذہن میں رکھیں آپ. جو آؤٹ پٹ نہیں دے گا نا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، میں بتا رہا ہوں آپ کو. اس کو اس کو ہمیں نہیں پتہ چلنا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. آپ ضرور آؤٹ پٹ دیا کریں، اب آپ سب سے گزارش ہے آؤٹ پٹ دیا کریں، ایسے نہیں کیا کریں آپ. چلیں اب آپ اپنا بہت خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ چھوٹے چھوٹے بریک کے بعد. ٹھیک ہے جی، اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام. ورحمۃ اللہ.